اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم میں یہ موئے مبارک کو ذرا آئیے نزدیک آئیے اندر زندہ شروع آئیے میں اسے تعارف کراتا ہوں کہ زمین اگر آپ کھل جائیں یہ سرکار کے موئے مبارک ہے اس میں اور ابھی اس کے بعد یہ کعبۃ اللہ شریف کے خلاف مبارک ہے جس پہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم ہے اس میں پاک بھی لکھا ہوا ہے خلاف اعتراض کے لیے حضر اسد کے پاس کا وہ ہے اور یہ حق میں مت دیجیے یہ کربلا شریف کی شفا ہے جو مولا امام حسین علیہ السلام کی مواد شریف کے پاس کی اور یہ نور الدین زنگی رحمۃ اللہ علیہ نے جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی مزار مبارک کو کتھی سے کیا تھا اس کا ایک حصہ ہے چھوٹا اور یہ موئے مبارک ہمارے محمود شاہ صاحب لوگ لیے آئے ہیں یہ بھی موئے مبارک کی زیارت کی تھی اور یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے جو جالی مبارک پہلے تھے آج سے 40,000 سال پہلے اس کے یہ نو سے جالی ہے اور یہ جو پتھر ہے اس پہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب مکہ شریف میں پہلے وقت اسلام کی دعوت دیے تھے تو جو پتھر سلام کیا تھا سرکار کے نالے مبارک کے پاس لوٹ کا یہ پتھر کا حصہ ہے اور یہ کٹرے میں میں پانی ڈالتا ہوں زمزم اس کو یہ خاتون جنت سلام اللہ علیہا کی مزار مبارک کی لہر کی شفا ہے اس میں میں پانی رکھتا ہوں جو اپنے جسم پہ یا پینا چاہتے ہیں تو آج حضرات پی سکتے ہیں آئیے سر یہ سلام بیٹے ادھر فرحان اور ارکم ارکم کا ہے سب جانے یا نبی سلام علیکا یا رسول سلام علیکا یا حبیب سلام علیکا صلوات اللہ علیکا صلوات اللہ علیکا علينا من ثنيات الوداع وجبت شكر علينا ما دعا لله داعي يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك صلوات الله عليك رحمتوں کے تاج والے تیتھی ترانا ہو رے گا
सला अलैका या रसूल सला अलैका हर तरफ ये धूम मची है या नबी सलाम अलैका या रसूल सलाम अलैका या हबीब सलाम अलैका तशरीफ लाइएगा ताकि सुकून मौका मिले और सुकून से देख पाए, पीछे से लाइन बना कर आए और फिर उसके बाद यहाँ से निकलते जाए। लेडीज भी मुशाहिदा करना चाहती है, बाद भी उनको मौका मिलेगा, लेकिन बरए मेहरबानी लाइन बनाकर आई सबसे दूरी से प्रदीप तशरीफ लाइए और इसके सामने कोई जोर से बात न करें। सबसे वाला हुआ ला हमारा नबी, अपने मौला का प्यारा हमारा नबी, दोनों आलम का दूल्हा हमारा नबी, जिनके तलवों का धोवन है आबे हया है वो जाने मसीहा हमारा नबी, खल्क से औलिया औलिया से रसूल और रसूलों से आला हमारा नबी, लाखों आए यहाँ और लाखों गए ऊँचे ऊँचे शहंशाह, यहाँ न रहे लाखों दिए जले जल के फिर बुझ गए, क्या खबर कितने तारे खेले छुप गए, क्या खबर कितने तारे खिले छुप गए, पर न डूबे न डूबा हमारा नबी, अल्लाहुम्मा सल्ले अला सैयदिना व मौलाना मुहम्मदिन, अल्लाहुम्मा सल्ले अला मौलाना मुहम्मद।
دن فضل رب الاولا اور کیا چاہیے مل گئے مصطفیٰ اور کیا چاہیے دامن مصطفیٰ جن کے ہاتھوں میں ہے ان کو روز جزا اور کیا چاہیے ہم کو اپنی غلامی کی دے دے سند بس یہی عزت و مرتبہ چاہیے بھر کے جھولی میری میرے سرکار نے بھر کے جھولی میری میرے سرکار نے مسکرا کر کہا اور کیا چاہیے اللہ ہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد ہم کو اپنی طلب سے سوا چاہیے آپ جیسے ہیں ویسی عطا چاہیے کیوں کہوں یہ عطا وہ عطا چاہیے ان کو معلوم ہے ہم کو کیا چاہیے کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے دینے والا ہے سچا ہمارا نبی اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا و مولانا زمین و زمان تمہارے لیے مکین و مکان تمہارے لیے چنین و چنا تمہارے لیے بنے دو جہاں تمہارے لیے دہن میں زبان تمہارے لیے بدن میں ہے جان تمہارے لیے ہم آئے یہاں تمہارے لیے ہم آئے یہاں تمہارے لیے اٹھے بھی وہاں پہ تمہارے لیے اللہ